بس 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 تیرے پاپا فوٹو مانگ رہے تھے نا ایسے بنا کے لے گئے موتی ابو ابو میں لبے ابو میں لبے ابو میں لبے بیٹے بیٹے بنا رہے ہیں ابو میں لبے ہاں ایسے دکھاؤں نے چولہے میں بٹھا کے نالی میں کھیل لیا بعد میں کھینچ لیں گا بولتا کیوں نا بول او گونگے بول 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 جیسے جیسے غریب غربا بیٹھ جائے نہیں بیٹھے تیری بناؤں گا ہاں کیوں بھائی بولتا کیوں نا مم گونگا گونگا دیکھ بیٹھا پھر بولتا کیوں نا بھائی